بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں آپ کا دوست غلام مرتضیٰ، تسی دے رہے ہیں مرتضیٰ ٹی وی۔ دوستو لائک شیئر لازمی کرو دوستو، نال ایک بیل بٹن انہوں بھی اوکے کرا کرو، ہر ویڈیو میرے بنا دوستوں لی جلدی جلدی پہنچ گیا۔ دوستو چوٹی لے گئے ہیں اج، انشاءاللہ امید کرنے دوستوں کو پسند آئے، شیئر لائک لازمی کرنا، چوٹی دا درشن کرانے دوستو تونوں، ماشاءاللہ دے کمنٹ آنے چاہیے دوستو۔ کالی شاہ ماشاءاللہ، جی میں کالا تیل مار رہا ہوں اس طریقے دی کالی شاہ چوٹی، ایک وال بھی نہیں سفید ہے گا، ماشاءاللہ پٹھا دیکھ لو، مالک نے چنگی سانبھی ہے، اندے جو کوئی شک نہیں، اور ماشاءاللہ وانا چنگا بنائی آن دیئے، یہ مالک تو پوچھنا ہے کنے دن لے جائے گی۔ ماشاءاللہ تھن بڑا پیارا لگ گیا چوٹی نو، سونا موٹھ موٹھ دا تھانے، اور پوریاں ونڈا ماشاءاللہ سود لگ دے تو نیدی کر، انشاءاللہ وانا کڈے گی۔ دیکھو دوستو کہڑا میرے نظر والا دوست ہے، کہڑا میرا دوست پچھان رکھدا، انشاءاللہ پچھانے گا، واقعی چوٹی وانا بنائے گی، چوٹی لے جائے پانچ دن دس دن مالک تو پوچھاں گے۔ نکی نکی سنگھی دیکھو، بوتھی بالکل بریک، چھوٹی جی بوتھی، اور تنی کولی بالکل نہیں ہیگی، وکھی بالکل نہیں دوستو، ویکھو ایم بس تینا انگلوں کی وکھی ہے، پٹھا چنگا، چوٹی نو کتھوں لاؤ، ادھر دیکھو بریک ریشم رنگی چمڑی ہے، ادھر دیکھو دوستو بالکل بریک چمڑی دی، اور تاگے رنگی پوچھ، مالک نو کہاں گے تھوڑا جا ٹور تے وکھائے، ٹور یار ماشاء اللہ دے کمنٹ آنے چاہیے دوستو، قد چنگا چوٹی نو، اور وانا تھن ماشاء اللہ پٹ چنگا چوٹی نو لگیا، سیدھا ٹوری چل کوئی مسئلہ نہیں، اور تھن ماشاء اللہ بڑا پیارا ہے، اجے چوٹی اٹھ دن لے جان دے سیدھی کوئی گل، اٹھ دن لے جاوے، دس دن لے جاوے، اے دوستو مالک تو پوچھاں گے۔ بس بند ہے ماشاءاللہ، ایڈا پٹھا اور ایڈا کھڈا، اور چوٹی نو دوستو نہیں لگیا ہوندا، اور ماشاءاللہ تھن ویکھو ماشاءاللہ بڑا پیارا، اجیا وٹ وٹ دوستو انہیں سارے کڈنے، اور دس رہے نے نا دوستو، انشاءاللہ وٹ نے سارے کڈ جانے نے، پہلا نے دوجا نے مالک تو پوچھاں گے، دوسرے سوئے کہ پہلا نے مین دوجے لگ دیے، دوسری گلاں مالک نو پوچھ لینے ہیں کہ ان کا حساب کتاب ہے۔ ہاں جی سرکار، السلام علیکم، ہاں جی کی حال ہے بھائی جان، سب خیریت ہے؟ کنویں صبح چوٹی جینوئن دوسرا صبح، کنے دن لے جائے گی؟ دس دن اجے تاریخ چو پے نے، پہلا صبح گھر چو ہی پی، اچھا گھر چو ہی پی، کنا دودھ دینی رہی پہلے صبح؟ چودہ تو پندرہ لیٹر دودھ سی، ایتی تو زیادہ ہی کرنا چاہیے، اچھا جی سر ڈیمانڈ کو پیار محبت والی انی کو کریں، کن کو دوست میرے پار سکن؟ ڈیمانڈ ہے جی 4 لاکھ، نہ یار ای نہ کر، کوئی پکی ڈیمانڈ کر، ای نہ دس یار، چوٹی تیری ماشاء اللہ چنگی ہے کوئی شک نہیں، لیکن پیسے 4 لاکھ روپیہ بڑا ہے، تمہیں پتا موسم دے گا حالات کی ہے گئے، مال دے مطابق ہی تے مہمان لا دے مطابق، تو نو پر مہنگائی ہے، تو نو مہنگائی ہے، لیکن مال تو نو پتا واقعی مہنگائی ہے، اندی کوئی شک نہیں، دودھ بھی 100 روپیے لیٹر ہو گیا، اپنے پنڈاں تھاواں دے شہراں جدا 120-130 ہونا، اچھا کوئی پیار محبت دس یار، پکی جی کوئی گل کر، 3,80,000 روپیہ اندے جو کوئی پیار محبت، تھوڑا بہت ہو جائے، تھوڑا بہت ہو جائے گا، 3,80,000 روپیہ ان کی ڈیمانڈ ہے دوستو، پیار محبت شامل ہے، کسی ویر نو پسند آئے، رابطہ نمبر ساڈا ہوندا ہے جی 0344-79-80-676, 0314-36-76-864۔
اندر رابطہ کر سکتے جی، انشاءاللہ یہ آپ چھوٹی روک لیں گے، کسی دوست کو پسند آئے، کوئی دوست بیانہ کر لے سوئی تو بھی جا سکتا ہے، کوئی ایشو نہیں ہے دا. اور جاز دیو، ملنے اچھی ویڈیو نا. اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد.